शाम के साए गहरे हो चुके थे। परिंदे अपने अपने आशियानों पर वापस लौटने की तैयारी में थे। ऐसे में शहर के वस्त में वाक़ एक बड़े से होटल के शीशे पर सूरज की नारंगी रोशनी अपना रक्स कर रही थी। सूरज ने वादाई बोसा दिया और वहां होटल में सारे कमरे रोशन होते चले गए। उस होटल की पहली मंजिल पर कमरा नंबर 4 के बल्ब भी रोशन हुए थे। कमरा खुला था और एक साथ 6 लोग अंदर दाखिल हुए। उनमें सबसे आगे चलने वाला शख्स शाहनवाज हाकिम था। वो वहां गोल मेज के गिर्द बैठा तो दूसरे तमाम लोग उसके इर्द गिर्द बैठ गए। उसने लैपटॉप खोला और कंपनी के बारे में ब्रीफिंग देने लगा। ये तमाम लोग फॉरेन डेलीगेशन के थे जो होटल में से मिलने आए थे और वही एक कमरा बुक करवा के मीटिंग भी कर रहे थे। वो नोट्स दे रहा था और लोग नोट्स की अहम बातें उसे रिकॉर्ड में ले रहे थे। मीटिंग कामयाबी पर जा रही थी। शाहनवाज के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। तभी कमरे के दरवाजे पर किसी ने बेइंतहा बेढंगे अंदाज में दस्तक दी। तो उसके चेहरे का रंग बदला और नागवारी उभर आई। कौन हो सकता है? उसने नागवारी से जेर लब दोहराया, फिर सर झटक कर दोबारा लैपटॉप की स्क्रीन पर नजरें झुका दी कि दरवाजा जोरदार आवाज के साथ खुला। जाजिम शाहनवाज ने जैसे ही नजरें उठाकर देखा तो हैरान रह गया। सामने से एक लड़की बिखरी हालत में दौड़ती अंदर तक चली आई और कमरे के दरमियान रुककर खौफजदा अंदाज में पीछे पलट कर देखा। तुम कौन हो? वो अपनी जगह से खड़ा होकर चिल्लाया और उसके पास आया तो वो लड़की बुरी तरह रो पड़ी। मुझे बचा ले, वो लोग मेरे पीछे लगे हैं, मुझे जान से मारना चाहते हैं, खुदा का वास्ता है मुझे बचा ले। वो लड़की जिसकी मोटी खूबसूरत आंखों में आंसू चमक रहे थे अपने दोनों हाथ जोड़कर बेइंतहा बिलखते हुए उसके कदमों में गिर गई। एक लम्हे के लिए जाजिम शाहनवाज साकित हुआ। अचानक क्यों दिल जोर से धड़का। उसे गहरी सांस भरी, अपने गुस्से पर काबू किया और पीछे पलट कर उन लोगों को देखा जिनके साथ उसकी मीटिंग बर्बाद की गई थी। अब तमाम लोग बाहर जाए। ये सुनना था कि तमाम लोग एक एक करके बाहर निकल गए। लड़की का जिस्म अब हौले हौले कांप रहा था। आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे लेकिन वो खामोश थी। दरवाजा बंद होने की आवाज आई तो जासिम शाहनवाज ने गुस्से से उस लड़की की तरफ देखा। तुम्हें इतनी इजाजत किसने दी कि तुम मेरा दरवाजा बेधड़क खोलकर अंदर दाखिल हो जाओ? तुम जो कोई भी हो, तुम्हें अंदाजा है मेरी कंपनी की रेपुटेशन दांव पर लगी और तुम हो कि यहाँ कर मेरे किरदार को मशकूक बना रही हो। उस लड़की ने रोना भूलकर जाजिम शाहनवाज की तरफ देखा। मैं सच कह रही हूँ, आप मेरा यकीन करें, मैं झूठ नहीं बोल रही। मैं धोखेबाज नहीं हूँ। वो लोग सच में मेरे पीछे लगे हुए हैं। वो होटल का एक एक कमरा चेक कर रहे हैं। आप वो सांस लेने को रुकी। अब मुझे छुपा ले प्लीज, मुझे बचा ले। एक बार फिर से वो बिलक बिलक कर रोने लगी और अब की बार जाजिम शाहनवाज को ना जाने क्यों उसकी बातों पर यकीन आ गया था। उसकी आंखों से निकलने वाला आंसू कथन झूठे नहीं हो सकते थे। जासिम शाहनवाज के अंदर से आवाज आई तो एक लम्हे के लिए खुद भी हैरान रह गया। ये सब कैसे हो सकता है? वो खुद से खुद ही सवाल करने लगा, कौन है वो लोग? उस लड़की को पहले तो आंसू साफ करते करने का इशारा किया और फिर अपने सामने बिठाकर पूछने लगा। वो कम उम्र थी, कोई 20 वर्ष की, लेकिन उसके आंसू देखकर शाहनवाज का दिल पिघल गया। वो लोग कौन है जो तुम्हारे पीछे लगे हैं? उस लड़की ने शाहनवाज का दिया हुआ पानी का गिलास पिया, फिर अपने आंसू साफ करके उसकी तरफ देखा। मुझे नहीं पता, मुख्तसर सा जवाब अपने अंदर ढेरों उदासी लिए हुए था। अजीब बात है, तुम्हें पता नहीं है वो लोग कौन है, फिर भी तुम उनसे छुप रही हो और वो लोग तुम्हारे पीछे भाग रहे हैं। शाहनवाज का लहजा काटदार था। अब की बार उस लड़की की आंखों में गुस्सा धरा है। आप मुझ पर शक कर रहे हैं? तो ठीक है, मैं आपको अपनी कहानी बताती हूँ। मैं कोई ऐसी वैसी लड़की नहीं हूँ जो हर जगह अपना रोना रोकर अपनी कहानी सुनाए। लेकिन हाँ, ये सच है कि मेरी कजन ने मुझे अपने कर्जदारों को भेज दिया। सुना आपने? वो गुस्से से फट पड़ी। जहसन शाहनवाज उसे देखता ही रह गया। उसने ऐसा क्यों किया? उस लड़की ने गहरी सांस भरकर उसकी आंखों में झांका ताकि उसे पैसे ना देने पड़े, उसका कर्ज उतर जाए और मेरे जैसा बोझ उनकी जिंदगी से निकल जाए। आखिरी जुमले पर वो काफी रंजीता दिखाई देने लगी। जाजिम शाहनवाज के दिल में बेख्तियार कुछ हुआ। उसे उस लड़की की आंखें बहुत बोलती हुई महसूस हुई जो अपने अंदर बहुत सा गम छुपाए हुए थी। ओके, मैं समझ गया। उस लड़की ने अफसोस से सर झटका। बस थोड़ी देर में बाद में यहाँ से चली जाऊंगी, लेकिन तब तक के लिए आपको मुझे अपनी पनाह में लेना होगा। उसने जाजिम शाहनवाज से एक बार फिर से रिक्वेस्ट की तो वो सर हिलाकर उसे देखने लगा। एक बात तो बताइए, पहलू भी तो निकल सकता है था ना कि अगर जिस फैमिली को
آپ کو قرض کی ادائیگی میں صورت میں دیا جا رہا تھا، وہ فیملی آپ کے لیے بہتر ثابت ہو جائے۔ یہ سن کر وہ رو پڑی۔ میں نے آپ جیسا سنگ دل انسان آج تک نہیں دیکھا۔ ایک شخص یہاں مصیبت میں اور اب مصیبت میں اسے صرف اس لیے کود جانے کا کہہ رہے ہیں کہ شاید وہ نصیب باغ بن جائے۔ وہ لڑکی روتے ہوئے اس پر طنز کر گئی۔ میرا مطلب یہ نہیں تھا۔ شاہ نواز ایک دم گھبرا گیا۔ تو پھر کیا مطلب تھا آپ کا؟ میں سچ کہہ رہی ہوں۔ قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کے قسم کھانے کے لیے بھی تیار ہوں کہ میں اس وقت مظلوم ہوں۔ وہ لوگ قرض کے بدلے میری شادی کر رہے ہیں اور میں یہ شادی نہیں کر سکتی۔ جازم شاہ نواز اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور دھیرے دھیرے قدم اٹھاتا اس کے قریب آیا۔ کیوں نہیں کر سکتی آپ شادی؟ آخر کو قرض کے بدلے عزت تو مل رہی ہے۔ اور وہ باقاعدہ طور پر اس کی آنکھوں میں جھانک رہا تھا۔ کیونکہ میں پہلے سے شادی شدہ ہوں۔ یہ سنتے ہی جازم شاہ نواز کو حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ وہ ایک دم سے سیدھا ہو بیٹھا اور دوبارہ اپنی جگہ پر بیٹھ گیا۔ کمرے میں خاموشی کا دورانیہ طویل ہو گیا۔ اب آپ کو یقین آ گیا لگتا ہے۔ اس لڑکی کی آنکھوں میں آنسو اب بھی ٹھہرے ہوئے تھے۔ شاہ نواز نے دھیرے سے سر ہلایا۔ ویسے میں آپ سے ایک بات پوچھوں؟ وہ جو بار بار دروازے کی طرف دیکھ رہی تھی اس کی بات پر چونک گئی۔ جی؟ اس کی آنکھوں میں واضح طور پر خوف چھانے لگا، کیونکہ جازم شاہ نواز کی آنکھوں میں اب ایک عجیب سی چمک پیدا ہوئی تھی۔ آپ نے کیا سوچ کر مجھ سے مدد مانگی ہے؟ یہ سن کر میرا اپنی جگہ کھڑی ہوئی اور کھڑکی کے پاس دوڑی۔ دیکھیں، اگر آپ کی نیت خراب ہو رہی ہے تو میں ابھی اپنی جان دینے کے لیے تیار ہوں۔ اس نے ہاتھ آگے بڑھا کر کھڑکی کی کنڈی کھولی تھی کہ جازم شاہ نواز بجلی کی تیزی سے آگے بڑھا اور ایک جھٹکے سے اسے اپنی طرف کھینچا۔ وہ دونوں اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکے اور لڑکی، جس کا نام بھی شاہ نواز کو معلوم نہیں تھا، ایک دم سے اس کے اوپر آن گری اور پھر وہ دونوں ایک ساتھ زمین بوس ہوئے۔ جازم شاہ نواز کا سر زمین سے ٹکرا اور لڑکی کی ناک اس کے سر سے ٹکرائی۔ دونوں کے منہ سے ایک ساتھ چیخیں بلند ہوئی اور پھر اگلے سیکنڈ میرا حوصلے سے دور ہوئی۔ دماغ خراب ہو گیا تمہارا؟ خودکشی کرنے چلی تھی؟ حرام موت کو گلے لگا رہی تھی؟ جازم شاہ نواز جیسے پھٹ پڑا۔ تو اور کیا کروں؟ آگے کنواں، پیچھے کھائی والی کیفیت ہے، اور آپ کے سوال میں جو طنز چھپا ہوا ہے اس کے بعد تو مجھے موت ہی بہتر لگی تھی۔ وہ اب ایک طرف کونے میں کھڑی باقاعدہ طور پر کپ کپا رہی تھی۔ اٹس اوکے، ایزی ہو جاؤ، میں درندہ نہیں ہوں، میری طبیعت مجھے اس بات کی اجازت نہیں دیتی۔ ایزی ہو کر بیٹھو، جتنی دیر بیٹھنا چاہتی ہو بیٹھ سکتی ہو، میں اب کچھ نہیں کہوں گا، اور مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آئی ایم ناٹ اے مانسٹر۔ وہ جواب سنتے ہی زمین پر ڈھیسی گئی اور اپنے دونوں ہاتھوں سے چہرہ چھپائے رو پڑی تھی۔ اٹس اوکے، اب رونے والی کیا بات ہے؟ ایک تو تم لڑکیوں کے آنسو فوراً سے گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ وہ بیزار ہوا تھا اور اپنی گاڑی کی چابیاں اٹھا کر باہر جانے ہی لگا تھا کہ دروازے پر زور زور سے دستک ہوئی۔ میرا کی آنکھوں میں خوف ایک بار پھر سے جنم لینے لگا۔ وہ نفی میں سر لاتے فوراً سے آگے بڑھی اور شاہ نواز کا ہاتھ تھاما۔ تو ایک لمحے کے لیے حیران ہوا اور گہری نظروں سے اسے دیکھا۔ پلیز پلیز دروازہ مت کھولیں، کسی کو کچھ مت پتا، میں ساری زندگی آپ کی غلام بن کے رہوں گی، لیکن مجھے ان کے ہاتھوں میں نہ دیجیے گا۔ اس کے بازو پر سر ٹکائے بری طرح رو پڑے۔ شاہ نواز ایک لمحے کے لیے ششدر رہ گیا اور وہ مبہوت سا اسے دیکھنے لگا۔ دروازے پر دستک پڑی تو وہ جیسے ہوش میں آیا۔ خاموش، بالکل خاموش۔ اس نے اپنے ہونٹ پر انگلی رکھ کر اسے خاموش ہونے کو کہا۔ اس طرح تم اپنی آواز سے انہیں ساری حقیقت بتا دو گے۔ اس کا ہاتھ تھام کر پلنگ کے قریب آیا۔ یہاں اس کے نیچے چھپ جاؤ۔ پھر ہولک پری اسے دیکھنے لگی۔ سوچ کیا رہی ہو؟ جلدی کرو، یہاں اس کے نیچے چھپ جاؤ۔ اگلی پل وہ تیزی سے بیڈ کے نیچے چھپ گئی۔ جازم شاہ نواز نے ارد گرد دیکھا اور وہاں رکھے کمفرٹ اٹھا کر اس طرف رکھے کہ بیڈ کے نیچے سے کوئی بھی چیز نظر نہیں آ رہی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ جھاڑے، پھر ایک گہرا سانس بھر کر دروازہ کھولا تو دو ہٹے کٹے انتہائی چوڑے شانے والے آدمی اپنے ہاتھوں میں بندوق لیے اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ کیا کوئی لڑکی آئی ہے یہاں ادھر؟ اس نے ایک بھاری آواز میں پوچھا تو جازم شاہ نواز نے رفیع میں سر لایا اور حیران ہونے کی بھرپور ایکٹنگ کی۔ لڑکی؟ کون سی لڑکی؟ میں اکیلا اور یہاں کوئی لڑکی نہیں۔ یہ سننے کے لیے بھی دوسرے شخص نے جازم شاہ نواز کو دھکا دیا۔ اس اپنی مٹھیاں بھیج دی، لیکن اگر وہ رد عمل دیتا تو میرا کی حقیقت سامنے آ جاتی۔ وہ خاموش رہا اور خلاف فطرت ان کی بدتمیزی برداشت کی۔ ارے آپ کہاں جا رہے ہیں جناب؟ اس نے ہلکا تھا احتجاج کیا۔ یہاں کوئی نہیں ہے، میں کہہ تو رہا ہوں، میری بات کا یقین تو کرے۔
ان کے پیچھے پیچھے آئے تو وہ لوگ کمروں کے چاروں طرف جائزہ لینے لگے۔ لگتا ہے بہت لمبے ہاتھ ہیں ان کے، پورے ہوٹل کو یہ رمخال بنا کر رکھا ہوا ہے۔ اس سے دل ہی دل میں سوچا، پھر قدرے پرسکون سے ان کی طرف دیکھنے لگا تاکہ انہیں ذرا سی بھی شک نہ گزرے۔ اس سے پہلے کہ وہ لوگ بیڈ کی طرف بڑھتے، ایک تیسرا شخص تیزی سے دوڑ کر اندر داخل ہوا اور پہلے کھڑے دونوں اشخاص کی طرف دیکھ کر چلایا۔ انہوں نے پولیس کو اطلاع دے دی، ہمیں جلد از جلد یہاں سے نکلنا ہوگا، وہ کہیں نہیں ہے، لگتا ہے ہوٹل سے نکل گئی ہے۔ وہ آدمی غصے سے گالیاں دیتے میرا کو کے بارے میں بتانے لگا، کہاں جائے گی؟ یہیں کہیں ہوگی، ہم سے بچ کر جا نہیں سکتی، بھاگ کر بہت بڑی غلطی کی ہے۔ دوسرے شخص نے ان دونوں سے کہا اور پھر وہ تینوں ایک ساتھ باہر نکلے۔ اگلی پل شاہنواز نے زور سے دروازہ بند کیا۔ میرا دم سادے ان کی ساری باتیں سن رہی تھی۔ ان کے جاتے ہی بیڈ کے نیچے سے نکلی اور گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ شکر ہے انہیں شک نہیں ہوا۔ یہ سن کر اپنے اس نے چادر درست کی اور دروازے کی طرف جانے لگی کہ شاہنواز کا دماغ پک سے اڑا۔ اگلی پل اس کی کلائی کو تھام چکا تھا۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا یا تو پاگل ہو چکی ہو؟ میرا ہوش میں اس نے ناسمجھی سے شاہنواز کے ہاتھوں میں اپنی کلائی کو جکڑے ہوئے دیکھا تو ایک دم سے پیچھے ہوئی۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ جازم شاہنواز نے اپنی گن پٹی مستی۔ میں کیا کر رہا ہوں؟ اور تم باہر جا کر اپنی دماغی صحت کا علاج کر رہی ہو؟ تم نے مجھے پاگل سمجھا ہے؟ میرا نے الجھ کر اسے دیکھا۔ تو کیا کروں؟ یہاں بیٹھ بھی تو نہیں سکتی نا، کب تک یہاں قید رہوں گی؟ نکلنا تو ہے، پھر آگے میری قسمت۔ جازم شاہنواز نے دھیرے سے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ میرا کی آنکھوں میں آنسو اب بھی جھلملا رہے تھے۔ تم لڑکیوں کو نا سمجھنا ناممکن ہے، ہم کوئی نہ کوئی حل ڈھونڈ لیں گے باہر نکلنے کا۔ میرے نزدیک ایک صورت میں ہم باہر جا سکتے ہیں۔ میرا جو امید کھو بیٹھی تھی شاہنواز کی بات سن کر فوراً سے دوڑی اور اس کے قریب آئی۔ کیسی صورت؟ اسے معصومیت سے پوچھا تو جازم شاہنواز کو ایک لمحے کے لیے دنیا کی سب سے معصوم مخلوق کو دکھائی دی تھی۔ جازم شاہنواز نے گہری سانس بھری اور اسے بیڈ پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ تم میرے کپڑے پہن لو تو پھر ہم حلیہ بدل کر باہر جا سکتے ہیں۔ یہ سنتے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا اور وہ قدرے ہچکچائی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں آپ کا کپڑے پہن سکتی ہوں؟ اسے فوراً سے احتجاج کیا۔ جازم شاہنواز نے اپنا سر پیٹ لیا۔ کیوں نہیں پہن سکتی تو؟ میرا نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کو آپس میں چٹکایا، کیونکہ اگر میں نے آپ کے کپڑے پہن لیے تو آپ کیسے جائیں گے؟ شاہنواز اس کی بات سن کر ایک لمحے کے لیے ہولک پناہ سے دیکھتا رہا۔ کیا مطلب؟ وہ شوق ہوا، مطلب کہ بغیر کپڑوں کے؟ منع نہیں کہتے ہی نظریں جھکا لی۔ جازم کو چند لمحے لگے سمجھنے میں، اگلے لمحے دل کھول کر مسکرائے۔ خدا کی قسم، ایسے سیریس سچویشن میں بھی تم لڑکیوں کا ہی حوصلہ ہے سامنے والے کو ہنسانے کا؟ بے وقوف لڑکی، میں تمہیں اپنے پہنے ہوئے کپڑے پہننے کا نہیں کہہ رہا، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ میری الماری سے ایک جوڑا نکال لو، اسے پہنو اور بیس بدل کر باہر میرے ساتھ چلو۔ اب سمجھ آئیے، کچھ اور طریقے سے سمجھاؤ۔ شاہنواز حد سے زیادہ بیزار نظر آیا تو میرا کے ہونٹوں پر شرمندگی بھری مسکراہٹ بکھری۔ وہ پہلی بار مسکرائی تھی۔ جازم سے دیکھتا رہ گیا۔ اب سوچ کیا رہی ہو؟ اٹھو اور جلدی سے چینج کرو، مجھے دوسری میٹنگ کے لیے بھی نکلنا ہے۔ ایک تو تم نے برباد کر دی ہے۔ یہ سنتے ہی میرا نے درد بھرے انداز سے نگاہیں جھکائی اور الماری کھول کر اس کا ایک شرٹ اور جینس نکالی اور جلدی سے واش روم میں گئی اور چند منٹوں بعد باہر نکلی تو شاہنواز اپنی ہنسی پر قابو نہ رکھ سکا۔ پینٹ اسے کافی لمبی ہو رہی تھی، جس کے پہنچے اس قدر اس نے فولڈ کر رکھے تھے، اور یہ حال اس کی شرٹ کا تھا۔ شرٹ کافی اوور سائز تھی اور اس کی گھٹنوں تک آ رہی تھی۔ جازم شاہنواز نے بمشکل اپنی ہنسی دبائی سے آئینے سے سامنے کھڑا کیا۔ یہ اپنا حلیہ دیکھو اور اسے درست کرو، اب تو جیسے شک بھی نہیں ہو۔ وہ مڑ مڑ کر اسے دیکھے گا۔ یہ دنیا کا نواں عجوبہ کہاں جا رہا ہے؟ میرا نے ایک گہرا سانس بھرا اور اس کا آؤٹ فٹ ایڈجسٹ کیا، پاس رکھا دوپٹہ اٹھا کر اسے سر پر جما کر نماز کی چادر کی طرح اوڑھا تو شاہنواز کا دل چاہا کہ پاس رکھا گلدان اٹھا کر اپنے سر پر دے مارے۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ کہ تم چادر کا اتنا بڑا تمبو پہنو گی اور نیچے یہ ویسٹرن لباس ہوگا؟ مانا کہ تمہارے اوپر والے بھیجے میں عقل نہیں ہے، لیکن میری عقل گھاس چڑھنے نہیں گئی ہے، وہ اپنی جگہ پر ہی موجود ہے۔ ہٹاؤ اس کو۔ اس نے ہاتھ آگے بڑھا کر چادر جیسے ہٹائی تو میرا نے رکھ کر اسے زوردار تھپڑ مارا۔ خبردار۔ جازم شاہنواز اپنے چہرے پر ہاتھ رکھے صدمے سے چندوں میں سے دیکھے گیا۔ تم نے مجھے تھپڑ مارا؟ وہ غصے سے آگے بڑھا تو میرا کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ سوری،
"आई एम रियली सॉरी, मेरा ऐसा इरादा नहीं था, लेकिन" शाहनवाज ने अपना हाथ उठाया। "चुप हो जाओ, बिल्कुल चुप। एक तो मैं तुम्हारी मदद कर रहा हूँ, ऊपर से तुम अपनी सारी फ्रस्ट्रेशन मुझ पर निकाल रही हो।" वो कतरी संजीदगी से उसकी तरफ देख गया। आई एम सॉरी। वो शर्मिंदा दिखाई देने लगी। "मैं घबरा गई थी।" शाहनवाज ने अपना रुख फेर लिया। "एक तुम और तुम्हारी घबराहट, कौन सी घड़ी थी जिसमें तुम्हें मेरा रूम मिला था? वो आखिर में जता ही क्या?" बहरहाल ने अफसोस से उसकी तरफ देखा। "शायद गलती मेरी थी, मुझे खुद को उनके हवाले कर देना चाहिए था।" उसके जुमले में इस कदर दर्द था कि शाहनवाज को अपनी संगीनी का एहसास हुआ। "इट्स ओके, अब यहाँ से बाहर निकलने का सोचते हैं।" उसे फौरन से मौजू बदला और आगे बढ़कर मिरा का दुपट्टा स्कार्फ में मास्क डालने सेट कर दिया। "अब ये ठीक रहेगा।" और अगली पल उसने मिरा का हाथ थामा तो बिजली की सी तेजी से दूर हुई, लेकिन उसका हाथ जासिम शाहनवाज की मजबूत गिरफ्त में था। "ये सब ड्रामे मैं अपनी मर्जी से नहीं कर रहा, तुम्हारी हिफाजत के लिए है।" शाहनवाज ने उसे दोबारा से याद दिलाया तो वो गहरा सांस भरकर सर हिलाने लगी। और वो दोनों कमरे से बाहर निकले तो होटल का पूरा स्टाफ गोया उनका यरमखाल बना हुआ था। वो एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 4-5 लोगों के 2 ग्रुप थे जो मिरा को ढूंढ रहे थे। एक पल के लिए उसका दिल जोर से धड़का और वो यहीं खड़ी रह गई। जाजिम शाहनवाज ने उसका हाथ खींच कर उसे आगे बढ़ाया। "जल्दी जल्दी चलती जाओ, यहाँ रुकोगी तो फंसोगी।" ये कहकर वो पार्किंग एरिया की तरफ आए तो वहां कोई भी मौजूद नहीं था, ना उन्हें किसी ने रोका। जाजिम शाहनवाज ने तेजी से अपनी गाड़ी का दरवाजा खोला और मिरा को आगे बिठाया और खुद तेज रफ्तारी से ड्राइविंग सीट पर बैठा और गाड़ी को तेजी से भगा कर ले गया। आधे रास्ते उनके दरमियान खामोशी रही, फिर उसने अचानक मिरा की तरफ देखा, जो कि शीशे के बाहर से नज़ारों को देखने में मसरूफ थी। "एक्सक्यूज मी लड़की, तुम ये तो बताओ, तुम जाना कहाँ चाहती हो?" ये सुनकर मीरा को हैरत का शदीद झटका लगा। मैं कहाँ जाऊंगी?" वो खुद भी बेयकीनी का शिकार थी। जाजिम शाहनवाज ने अचंभे से उसकी तरफ देखा और एक झटके से गाड़ी रोकी। "क्या मतलब है? अब मैं तुम्हें अपने साथ ले लेकर तो नहीं फिरूंगा ना? तुम्हारा कोई तो घर होगा, कोई रिश्तेदार, कोई जानने वाला?" मीरा ने नम आंखों से नफी में सर हिलाया। "कोई भी नहीं है, मेरा कोई घर नहीं है।" जाजिम शाहनवाज ने उसकी बात सुनकर अपने हाथों की मुट्ठी बनाकर बेख्तियार होंठ पर रखकर अपने गुस्से को काबू में लाने की कोशिश की। "तो अब मैं क्या करूं?" उसकी संजीदगी पर मीरा ने अपने कंधे झुकाए। "मुझे नहीं मालूम।" आंखों से आंसू फिर से टप टप बहने लगे। दिल की धड़कन तेज हो गई और पलकें लड़ने लगी। शाहनवाज उसे गौर से देखने लगा। मीरा की आवाज उसके हलक में धंसने लगी थी। "आप मुझे मौका दे, 2-3 दिन अपने घर रखें, मैं अपना कोई इंतजाम कर लूंगी।" उसने अपने हाथों की पूंछ से अपने आंसू बेदर्दी से रगड़े और इंतहाई शर्मिंदगी से, अब शर्मिंदा सी आवाज से एक बार फिर से मदद मांगकर जाजिम शाहनवाज का जवाब का इंतजार करने लगी। एक लम्हे के लिए शाहनवाज का दिल जोर से बेतरतीब अंदाज में धड़का। उसके दिल में इस लड़की के लिए बेपनाह हमदर्दी पैदा हुई जो इतने गमों से गुजर रही थी और अपने हर गम पर अपने आंसू छुपाने की भरपूर कोशिश में थी। "इट्स ओके, देखते हैं।" ये कहकर शाहनवाज ने ड्राइविंग पर तवज्जो मरकूज कर दी। न जाने क्यों, न चाहते हुए भी उसकी मदद के लिए ताक तैयार था। लग इनकार के बावजूद भी वो उसकी मदद क्यों कर रहा था? आखिर क्यों? इस सवाल का जवाब जासिम शाहनवाज के पास मौजूद नहीं था। शायद कोई मकनतीसी कुव्वत थी जो उसे अपनी तरफ खींच रही थी। गाड़ी थोड़ी देर बाद एक बड़े से बंगले के आगे रुकी। जासिम शाहनवाज गाड़ी से उतरा तो वो भी उसके पीछे उतरी और वो दोनों साथ साथ चलने लगे। और घर के अंदर कदम रखते ही मिरा की नजर सोफे पर बैठी चंद खवातीन पर पड़ी। वो बेख्तियार शाहनवाज के कंधे के पीछे छुप गई। उसे रोना आने लगा। अब इन सवालों का जवाब भी देना होगा। उसे गहरी सांस भरकर खुद को तैयार किया। "भैया, ये आपके साथ कौन है?" सबसे पहला सवाल एक छोटी कम उम्र लड़की की तरफ से आया, जो फौरन से उठकर एक्साइटमेंट में मिरा को देखने लगी और अगले पल उसके हुलियों को देखकर अपने मुंह पर हाथ रखा। शाहनवाज ने संजीदगी से उसका रिएक्शन देखा। फिर उसने पीछे मुड़कर मिरा को बैठने का इशारा किया तो उसकी वालदा ने हैरत से अपनी आईब्रो इकट्ठी की। "अम्मी, आपको सारी बात मैं बाद में बताऊंगा।" जाजिम की दादी ने मुस्कुराकर अम्मी की तरफ देखा और आंखों में इशारा किया तो शाहनवाज के दिल में एक धक्का सा लगा। "शुक्र है तुम भी किसी को भूले तो सही।" जासिम को लगा कि अब वो कभी अगला सांस नहीं ले पाएगा। ये जुमला उस पर भारी बनकर उतरा था। "ऐसी कोई बात नहीं है, किसी गलत फहमी में ना रहिए। ये लड़की मजबूर थी, मुझसे मदद मांगी तो मैं इसे यहाँ ले आया। बाकी के सारे सवालात आप इनसे करें तो बेहतर होगा।"
ये कहकर वो इंतहाई गुस्से में आगे बढ़ गया और इसकी वालदा ने अफसोस से सर झटका। मैं तो खुश होने लगी थी कि ये उसे भूल गया है, लेकिन नहीं, वो लड़की तो इतने साल गुजरने के बाद भी इसके आसाबों पर बुरी तरह से सवार है। उन्होंने दादी की तरफ देखकर कहा तो मीरा ने गौर से उनकी बात सुनी थी। उस पत्थर दिल मौसूफ के दिल में भी कोई लड़की रहती है, वो सोचे बगैर न रह सकी। तभी जाजिम शाहनवाज की वालदा उठकर उसके पास आई। बेटा, ये तो शाहनवाज के कपड़े लग रहे हैं। ये सुनकर मीरा ने सर झुका लिया। जी नहीं किया, मुझे अपने कपड़े तब्दील करने पड़े इसीलिए। ये सुनते ही जहां दादी को हैरत का झटका लगा, वही सफा जो शाहनवाज की छोटी बहन थी, उसने अपने मुंह पर हाथ रखकर अपनी हंसी को रोका। चले, आप इधर आइए, मैं आपको अपने कपड़े देती हूँ। मीरा शर्मिंदा सी खड़ी हुई और सफा के साथ चल पड़ी, जबकि दादी और अम्मी ने एक दूसरे की तरफ देखा। साथी ने क्या गुल खिला रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा। वो दोनों उलझ कर रह गए। रात के 10 बज चुके थे। शाहनवाज खाने की मेज पर आया तो ये देखकर उसे तशवीश हुई कि मेरा वहां मौजूद नहीं है। उसने फौरन से अपनी वालदा को देखा। अम्मी, वो लड़की नहीं आई क्या? उसे अपनी प्लेट में खाना निकाल कर मसरूफ से अंदाज में पूछा। तो सपा ने ओ कहकर उसकी तरफ देखा। तुम अपना मुंह बंद रखो, मैं सिर्फ उसके आने का पूछ रहा हूँ, उसे बुलाया नहीं। जाजिम के सवाल पर सफा ने अपनी मुस्कुराहट पर काबू रखा। भैया, वो कह रही थी कि उन्हें भूख नहीं है, शायद वो आपसे डरती है। ये सुनकर शाहनवाज ने पास रखा पानी का गिलास अपने लबों से लगाया। एक लम्हे के लिए उसे अपनी गलती का एहसास हुआ कि उसने अपने घर वालों के सामने उसका क्यों पूछा। मेरा नाम है उसका, उसने मुझे बताया था। शाहनवाज की वजाहत पर सफा मुस्कुराई। जितना प्यारा नाम है उससे कितनी ज्यादा प्यारी है खुद। वैसे आपको उनकी फिक्र क्यों हो रही थी? सफा ने उसको छेड़ा तो उसकी वालदा ने मेज के नीचे से उसके पाँव पर पाँव रखा और उसे चुप रहने का इशारा किया। सफा, शाहनवाज ने तनबिया की तो ओके ओके कहकर अपनी प्लेट पर झुक गई। अगली पल जाजिम शाहनवाज की हरकत ने वहां मौजूद दादी, अम्मी जान और सफा को हैरान कर दिया। उसे प्लेट उठाकर उसने खाना डाला और ट्रे में सजाकर जिस कमरे में मिराह मौजूद थी उस कमरे की तरफ बढ़ गया। दरवाजा खटखटाया तो दरवाजा खुला हुआ था। मिराह फौरन से खड़ी हो गई। खाना खा लो, नखरे नहीं करते। अगर किसी ने तुम्हें घर में बना दी है तो इसकी बात भी मानते हैं। लठमार अंदाज में कहकर उसने बेड पर ट्रे रखी और उसका जवाब सुनने बगैर वापस पलट गई। मिराह के दिल में बेख्तियार कुछ हुआ। ये शख्स ख्याल भी रखता है तो इसके तरह नफरत भरे अंदाज में कि दिल उलझ कर रह जाता है। मिराह ने खर्ब से सोचा और अगले ही पल उसे अपनी जिंदगी की वो तमाम तलखियां याद आ गई जिसकी वजह से आज उसे शाहनवाज जैसे शख्स के सामने भी आजिज़ी और इनकिसारी के साथ रहना पड़ रहा था। रात की गहरे अंधेरे ने शाहनवाज के घर को अपनी लपेट में ले लिया था। पूरा घर अंधेरे में डूबा था क्योंकि इस वक्त मकीनों के सोने की आदत थी। शाहनवाज के बाबा जान जल्दी सोने के आदी थे, इसलिए हमेशा घर में मौजूद जल्दी सन्नाटा हो जाता था और तमाम लोग अपने कमरों में रुक कर लेते थे। लेकिन इस वक्त शाहनवाज के कमरे की लाइट जल रही थी और कुर्सी पर बैठा वो शख्स अपने हाथ में एक 8 साल बच्ची की तस्वीर लिए उसके चेहरे पर रफ्ता रफ्ता उंगलियां फेर रहा था। उसकी आंख से एक आंसू टूटकर तस्वीर पर बह निकला और उसने कुर्सी की पुष्ट से सर टिकाकर एक गहरा सांस भरा। तभी कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई और अम्मी जान अंदर दाखिल हुई तो शाहनवाज ने फौरन से तस्वीर अपने हाथों में मरोड़ कर छुपा दी। वो चौंक कर सीधा हो बैठा। आप इस वक्त यहाँ? उसने अपनी आंखें रगड़ कर मुस्कुराने की कोशिश की। उसकी वालदा उसके बिल्कुल सामने बैठ गई। नायला बेगम ने गौर से उसकी आंखों में झांका। तुम ठीक हो? उसे देखते हुए सर हिलाया। हाँ बिल्कुल ठीक हूँ, बस कुछ काम कर रहा था। उसने लैपटॉप ढूंढने का बहाना किया चूंकि बेड पर बंद पड़ा था। अच्छा, तुम कहते हो तो मान लेती हूँ। वैसे ये बताओ, ये लड़की कौन है? सच सच बताओ, उस लड़की का तुमसे क्या ताल्लुक है? कि ये तुमने शादी तो नहीं कर ली? शाहनवाज ने धीरे से सर उठाया और नफी में सर लाया। आप जानते हैं, ऐसा क्यामत तक नहीं हो सकता। मैं ऐसा कभी नहीं कर सकता। मैं उससे बेवफाई नहीं करूंगा। उसे अपने हाथों की मुट्ठी खोलकर उस 8 साल बच्ची की तस्वीर को अपनी माँ के आगे लहराया। नहीं जानता कहा है इस वक्त किस हालत में होगी, लेकिन मैं ऐसा कभी नहीं कर सकता। ये सुनकर उसकी वालदा के चेहरे पर उदासी छा गई। उन्हें लगा कि जासिम शाहनवाज बदला है, लेकिन वो तो सिर्फ एक मजबूर लड़की थी जो मदद के बहाने उनके घर आई थी। तुम उसे अभी तक याद रखे हुए हो? नायला बेगम ने उसके हाथ से तस्वीर लेकर गौर से देखी।
یہ وہ لڑکی تھی جس نے شاہنواز کی زندگی میں ایک جمود طاری کر دیا تھا، اور وہ جمود اب کبھی ٹوٹنے والا نہیں تھا۔ میں اسے بھولا ہی کہوں امی جان۔ وہ دھیمے سے مسکرایا اور ان کے ہاتھ سے تصویر لے کر اپنی ڈائری میں رکھ لی۔ بھول جاؤ اسے، کب تک اس کی یادوں کے سہارے زندہ رہو گے؟ نہ تم نے اسے کبھی دیکھا، نہ کسی اور نے، شاید اب تک وہ زندہ بھی نہیں ہوگی۔ اس کی والدہ نے صفاقیت کی حد پار کر دی تھی۔ شاہنواز نے ضبط سے اپنی آنکھیں میچی اور فوراً سے میز پر ہاتھ مار کر گلاس کو نیچے گرایا تھا۔ مالا بیگم ایک لمحے کو ٹھٹک کر رہ گئی۔ شاہنواز کو برا لگا تھا، بہت برا۔ آپ اس کے خلاف ایسے الفاظ کیسے استعمال کر سکتی ہیں؟ وہ دنگ رہ گیا، پھر تیز قدموں سے چلتے کمرے سے باہر نکل گیا۔ اسے رہ رہ کر مرحا پر غصہ آنے لگا۔ نہ وہ مجھے ملتی، نہ میری وفاداری پر سوال اٹھائے جاتے۔ وہ چھت پر کھڑا آسمان کو تکتے گہری نظروں سے سوچنے لگا، اور اب اس نے طے کر لیا تھا کہ اسے صبح اٹھ کر سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے۔ اگلی صبح کی روشنی کھڑکیوں سے اندر آ رہی تھی۔ جاسم شاہنواز کی آنکھ کھلی تو پورا گھر ہلکی ہلکی آوازوں سے زندہ محسوس ہو رہا تھا۔ وہ بستر سے اٹھا ہی تھا کہ کچن کی طرف سے باتیں کرنے کی آواز آئی۔ وہ چونکا۔ یہ آواز مرحا کی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ کمرے سے نکلا اور کچن کی طرف دیکھا۔ مرحا اپنے لیے دادی سے اجازت لے کر خود ناشتہ بنا رہی تھی۔ اس کے انداز میں جھجک بھی تھی اور ایک ذمہ داری بھی، جیسے وہ خود کو بوجھ ثابت نہیں کرنا چاہتی ہو۔ ابھی سب لوگ میز کے گرد بیٹھنے ہی والے تھے کہ اچانک کچن سے ایک چیخ گونجی۔ جاسم ایک لمحہ بھی ضائع کے بغیر دوڑتا کچن میں گیا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر اس کا دل دہل گیا۔ توا الٹ چکا تھا، گرم تیل مرحا کے ہاتھ پر گر چکا تھا۔ مرحا کا چہرہ درد سے سفید پڑ گیا، آنکھوں میں آنسو تھے اور ہاتھ کانپ رہا تھا۔ جاسم فوراً اس کے پاس پہنچا، اس کا ہاتھ پکڑا اور سیدھا تکیے کے نیچے لے جا کر ٹھنڈا پانی ڈال دیا۔ ہلاؤ نہیں ہاتھ۔ اس کی آواز میں گھبراہٹ اور سختی دونوں تھی۔ اس نے فوراً کریم نکالی، نرمی سے اس کے ہاتھ پر لگانے لگا۔ پورا گھر خاموش تھا، سب لوگ بس خاموشی سے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ ایک لڑکی تکلیف میں تھی اور ایک مرد پوری توجہ سے اس کا ہاتھ تھامے ہوئے تھا۔ میرا کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ جاسم کا ہاتھ اس کے ہاتھ پر تھا۔ کچھ دیر بعد جب سب دوبارہ میز پر بیٹھے، میرا خاموشی سے ناشتہ کر رہی تھی۔ جاسم اسے دیکھ رہا تھا۔ کب تک جانے کا ارادہ ہے؟ میرا شش رہ گئی، چمچ اس کے ہاتھ سے گر کے آنکھیں اٹھی اور سیدھا اس کی طرف رکی۔ میں آواز صاف نہ دے سکی۔ جاسم نے پرسکون انداز میں اس کی طرف دیکھا۔ تمہیں جانا تو ہے نا ایک نہ ایک دن؟ بہتر ہے اپنا بندوبست کر لو۔ کمرے میں خاموشی پھیل گئی۔ مرحا کا چہرہ سرد پڑ گیا، دل جیسے ایک لمحے کے لیے بند ہونے کے قریب ہو۔ کچھ لمحے وہ خاموش رہی۔ آپ مجھے اپنی کمپنی میں جاب دلا دیں، میں کرائے کے گھر میں شفٹ ہو جاؤں گی، چلی جاؤں گی یہاں سے۔ جاسم نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ کیسے؟ مرحا کی آواز کانپ رہی تھی۔ بس جیسے بھی ہو۔ ناشتے کے بعد جاسم نے صفا کو اشارہ کیا۔ مرحا کو کپڑے دو، وہ تیار ہو کر میرے ساتھ آفس چل رہی ہے۔ مرحا نے ایک جھٹکے سے جاسم کو دیکھا۔ وہ حکم دے کر اپنی گاڑی کی طرف چلا گیا تھا۔ صفا نے اس کا ہاتھ پکڑا، پھر اسے اپنے کمرے میں آ کر تیار ہونے کا کہا۔ آنکھوں میں آنسو لیے مرحا تیار ہونے لگی۔ جاسم نے جو سوچ لیا تھا اس کو اب عملی جامہ پہنانا تھا۔ وہ تھوڑی دیر بعد جاسم کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ گاڑی چل پڑی تھی۔ جاسم نے گاڑی روکی تو مرحا نے کھڑکی سے باہر دیکھا۔ اونچی عمارت میں شیشے کی عجیب چمک تھی اور وہ سیدھا اسے اندر لے گیا۔ دفتر کے لوگ معتب نظروں سے سلام کرتے گزر رہے تھے۔ اپنے کیبن میں پہنچ کر جاسم رکا۔ میرا اس کے سامنے کھڑی تھی، اس کی نظریں جھکی ہوئی تھی۔ جاسم نے فائل اس کی طرف بڑھائی۔ میں تمہیں جاب دے رہا ہوں، HR ڈپارٹمنٹ میں۔ میرا نے چونک کر سر اٹھایا، آنکھوں میں حیرت اور ایک بے یقینی کسی کیفیت تھی۔ جاسم نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ یہ احسان نہیں ہے، تم قابل ہو، خود کو ثابت کرو۔ پھر اس نے دراز کھولی، ایک چابی نکالی، اس کی ہتھیلی پر رکھ دی۔ یہ فلیٹ کی چابی ہے، آفس کے قریب ہے، کرائے پر ہے، مزید کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتا دینا مجھے۔ وہ لمحہ پر رکا۔ انسانیت کے ناطے خبر گیری کرتا رہوں گا۔ مرحا کی پلکیں بھیگ گئی، آنکھوں میں آنسو چمکنے لگے، مگر اس نے انہیں گرنے نہیں دیا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ جاسم سے کہے کہ وہ اسے اپنے گھر سے نہ نکالے۔ اس گھر سے اسے ایک عجیب سی انسیت اور مانوسیت محسوس ہوئی تھی۔ وہ نہیں جانا چاہتی تھی، لیکن جاسم کا فیصلہ دیکھ کر اسے سر جھکا لیا تھا۔ جو کچھ آپ نے میرے لیے کیا ہے، میں اس کا احسان تو کبھی نہیں اتار سکتی، لیکن اتنا ضرور کر سکتی کہ میں آپ کے لیے دعا گو رہوں گی۔
जाजिम ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसे देखा। तो फिर दुआ करना कि जिसकी तलाश में मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार दी, वो मुझे मिल जाए। हो सकता है तुम्हारी दुआ लग जाए, वो मुझे ज़हनी सुकून मिल जाए, मेरे दिल में सकीनियत उतर जाए। हाँ, बस इतनी सी दुआ करना। मुझे तुमसे बदले में और कुछ नहीं चाहिए। जाजिम ने शायद पहली बार अपने दिल की एक झलक दिखाने के लिए सब कहा था। उसे खाली-खाली निगाहों से देखने लगी। शुक्रिया। वो बस इतना ही कह सकी और अपने केबिन की तरफ बढ़ गई। ऑफिस का पहला दिन था और दिल में ढेरों उदासी का बोझ था। वो इस घर को छोड़ चुकी थी जहाँ वो 2 दिन रही थी। उसे लगता था कि वो वहाँ सदियां गुजार सकती है। घर आकर जाजिम अपने कमरे में बंद हो गया था। अगर मैंने इसे घर से जाने का कहा तो मुझे इतना बुरा क्यों लग रहा है? उसे खुद को आईने में देखा और बेख्याल सोचा था, मैं क्यों अच्छा महसूस नहीं कर रहा? मैं क्यों अंदर से टूट रहा हूँ? उसे धीरे से सोचा और वहां कुर्सी पर बैठकर रोलिंग चेयर पर झूलने लगा। तब उसे अपने माजी की वो हकीकतें याद आई जिसके बाद उसने अपनी पूरी जिंदगी को एक लफ्ज मोहब्बत के गिर्द बांध दिया था। अब मिराह का जाना नागजीर हो गया था। शायद उसकी मोहब्बत में मुब्तला हो रहा था, लेकिन उसे नहीं होना चाहिए था। उसकी वजह भी मौजूद थी। बस उसे उसी चीज का डर था कि अपने रिश्ते से खयानत न करे। चंद साल पहले जाजिम 15 वर्ष का था। ऊंचा लंबा कद, आंखों में जिद और दिल में अभी तक लड़पन की सादगी थी। उसे दुनिया की सियासत, दुश्मनी और एहसान का के बोझ का अंदाजा नहीं था। उस दिन उसके दादा ने उसे अपने कमरे में बुलाया। बूढ़ी आंखों में नमी थी, हाथ कांप रहे थे। जाजिम बेटा, बहुत मुबारक दिन है आज। उनकी आवाज मजबूत थी। जाजिम ने हैरत से उन्हें देखा। दादा जान, क्या हुआ है? दादा ने उसके सर पर हाथ रखा। लंबी दुआ दी। मैंने और तुम्हारे वालिदैन ने एक फैसला लिया है। इस फैसले को तुम्हें मानना होगा। फिर उसे अपने साथ सहन में लिया। सहन में चंद बुजुर्ग बैठे थे, मौलवी साहब, 2 गवाह और एक दुबली सी 8 साल बच्ची थी जिसके सर पर लाल दुपट्टा डाला गया था। जासिम रुक गया। उसे पहली बार से देखा, बड़ी बड़ी डरी हुई आंखें। वो खुद भी नहीं जानती थी कि ये सब क्या हो रहा है। जासिम के कदम जैसे जमीन में गिर गए। दादा जान, ये तो निशु है। दादा ने सर्द आह भरी। हाँ बेटा, इसके बाप ने मेरी जान बचाई थी। गोली मेरे सीने में लगी थी। उसे अपने सीने पर खाई। जाजिम खामोश हो गया। दादा की आवाज भारी हो गई। अब ये बच्ची यतीम है, इसके रिश्तेदार इसके बदले जमीन मांग रहे हैं। मैं इसे इस दरिंदों के हवाले नहीं कर सकता, अपने पोते के होते हुए इस खानदान का नाम दे रहा हूँ। जाजिम का गला खुश्क हो गया। मगर दादा, ये निकाह हिफाजत है जाजिम, जिम्मेदारी भी है। अब ये तुम्हारे साथ नहीं जाएगी, ये अपने घर ही रहेगी। जब वक्त आएगा तो फैसला होगा। दादा ने अपना फैसला सुनाया। मौलवी साहब ने खुतबा पढ़ा। जाजिम के खानों में अल्फाज गूंज रहे थे, मगर समझ में कुछ नहीं आ रहा था। कबूल है। उसे बेख्तियार दादा की तरफ देखा। दादा की आंखों में हुक्म भी था और इल्तिजा भी। जाजिम ने धीरे से कबूल है कहा। दूसरी तरफ बच्ची को समझाया गया। उसकी चची ने उसके कान में कुछ कहा। वो सिर्फ सर हिला गई। निकाह हो गया। एक लम्हे के लिए बच्ची जाजिम की तरफ देखने लगी। वो नजर खौफ और मासूमियत और बेबसी का मिलाप थी। जाजिम का दिल अजीब सा धड़का। वो कुछ समझ नहीं पाया, मगर उस समय से लगा जैसे उसकी जिंदगी का रुख बदल गया था। निकाह की मुबारकबादें अभी सहन में गूंज रही थी कि दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई। सब चौंके। दरवाजा धक्के से खुला। 4 पुलिस वाले अंदर दाखिल हुए। साथ एक तहसीलदार और एक खातून सोशल वेलफेयर ऑफिसर भी थी। कौन है यहाँ? इशफाक साहब। सहन में सन्नाटा छा गया। दादा आगे बढ़े। मैं हूँ। क्या बात है ऑफिसर? ऑफिसर की नजर बच्ची पर पड़ी, फिर निकाह की महफिल पर। चेहरा सख्त हो गया। ये क्या हो रहा है यहाँ? मौलवी साहब घबरा गए। जनाब, निकाह पढ़ाया गया है। ऑफिसर हैरान हुआ। किस उम्र की लड़की है? खातून ऑफिसर ने आगे बढ़कर बच्ची का चेहरा देखा। उसकी कलाई थमी। ये 8 साल से ज्यादा की नहीं है। जाजिम के कानों में शोर सा भर गया। दादा ने अपना लहजा मजबूत किया। ये निकाह हिफाजत के लिए है। उसके वालिद ने अफसर से बात काट दी। चाइल्ड मैरिज रिसेंट एक्ट के तहत निकाह गैर कानूनी है। कम उम्र में निकाह जुर्म है। अल्फाज हथौड़े की तरह गिरे। बच्ची सहम कर अपनी चची के पीछे छुप गई। जाजिम बेख्तियार आगे बढ़ा। हमने कुछ गलत नहीं किया, ये इसे बचाने के लिए है। ऑफिसर ने उसकी बात काट दी। कानून नियत नहीं देखता, उम्र देखता है। तहसीलदार ने निकाहनामा उठाया। दादा की आंखों में पहली बार बेबसी झलकी। ऑफिसर, मैं से जमीन के लालची लोगों से बचा रहा था। ऑफिसर तन से हंसा। बचाने के लिए और तरीके हैं। गैर कानूनी निकाह करना जरूरी नहीं है।
خاتون آفیسر نے بچی کو آہستگی سے اپنی طرف کیا. ڈرو مت بیٹا. وہ رونے لگی. جازم کے ہاتھ مٹھیاں بن گئے. وہ پہلی بار خود کو بے بس محسوس کر رہا تھا. تحصیلدار نے نکاح نامہ کو دونوں ہاتھوں سے پکڑا. ایک لمحہ لگا، پھر نکاح نامہ 2 حصوں میں پھٹ گیا. پھر 4 کاغذ کے ٹکڑے زمین پر بکھر گئے. سین میں ایسی خاموشی جا گئی جیسے کسی نے جنازہ رکھ دیا ہو. یہ نکاح کا دل قرار دیا گیا. اگر دوبارہ ایسی کوئی کوشش کی تو قانونی کارروائی ہوگی. آفیسر نے بآواز بلند کہا. دادا نے نظریں جھکا لی. جازم کی نگاہیں زمین پر بکھرے کاغذوں پر جم گئی. کاغذ کے ٹکڑے ثبوت مٹا گئے، مگر اس کے دل میں جو رشتہ بھی بنتا تھا وہ کیسے بھرتا. پولیس بچی اور اس کے سرپرستوں کو لے کر باہر نکل گئی. دروازہ بند ہوا. سین خالی ہو گیا. دادا کرسی پر بیٹھ گئے. سانس بھاری تھی. جازم آہستہ سے جھکا. زمین سے نکاح کا ایک پھٹا ہوا ٹکڑا اٹھایا. اسے وہ ٹکڑا اپنی مٹھی میں قید کر لیا. قانون نے رشتہ توڑ دیا، مگر اس کے دل نے نہیں. اسے کبھی نہیں بلا سکا تھا. رات کے 10:15 بج رہے تھے. شہر کی بلند عمارتوں کے بیچ ایک اپارٹمنٹ کی بالکنی میں کھڑا شخص موبائل کان سے لگائے خاموشی سے سن رہا تھا. نیچے سڑک پر گاڑیوں کی قطار بہ رہی تھی. جی سر. تصدیق ہو گئی ہے. دوسری طرف سے دبی ہوئی آواز آئی. وہ لڑکی مل گئی ہے. اس شخص کی آنکھوں میں ایک چمک ابھری. وہ مکاری سے مسکرایا. کہاں؟ فلیٹ نمبر B3 گلستان ہائٹس. آج شام اسے وہاں داخل ہوتے دیکھا گیا. بلڈنگ کے ریکارڈ کے مطابق وہی رہتی بھی ہے کرائے پر. اس کے آفس باس نے اسے گھر دلوایا. سندھ میں خاموشی چھائی رہی. پھر سیٹھ کریم کی ہلکی سی ہنسی سنائی دی. ایسی ہنسی جو خوشی کی نہیں، حساب پورا ہونے کی ہوتی ہے. آخر کار اسے آسمان کی طرف دیکھا جیسے برسوں کی تلاش کا بوجھ اتر گیا ہو. یقین ہے کوئی غلطی نہیں. اس سے پوچھا. نہیں سر، تصویر بھی میچ ہو گئی ہے. وہی ہے. اس شخص نے آہستگی سے بالکنی کی ریلنگ پر انگلیاں جمائی. ٹھیک ہے، کسی کو خبر نہ ہو. نظر رکھو بس. اب کی بار وہ بچ نہ پائے. فون بند ہوا. کمرے کے اندر اندھیرا تھا. صرف ٹیبل لیمپ کی زرد روشنی میں اس کا چہرہ آدھا روشن تھا اور آدھا سائے میں تھا. وہ کرسی پر بیٹھ گیا. ٹیبل کی طرف سے ایک پرانا لفافہ نکالا. اس کے اندر ایک پھٹا ہوا کاغذ کا ٹکڑا محفوظ تھا. قرض معاف کرنے کی صورت میں نشو کا چچا اسے تمہارے حوالے کرتا ہوں. تم اسے اپنے نکاح میں لے لینا. وہ ان لکھے الفاظوں کو گھورتا رہا. لبوں پر آہستہ آہستہ مسکراہٹ ٹھہر گئی. قرض تو میں نے معاف کر دیا تھا، اس نے خود سے کہا. آواز میں عجیب سی نرمی شامل تھی، مگر اصل پھل تو کھانے کا وقت آیا تھا. وہ اٹھا. کھڑکی سے باہر شہر کی روشنیوں کو دیکھا. نشو، اس نے زیر لب دہرایا. میں نے کہا تھا نا کہ تم مجھ سے نہیں بچ پاؤ گی. نشو اس کی آنکھوں میں ضد چمک اٹھی. تم میری تھی اور میری ہی رہو گی. میں آ رہا ہوں تمہارے پاس، میری معصوم سی نشو. کمرے میں سناٹا گہرا ہو گیا. صرف دیوار پر لگی گھڑی کی ٹک ٹک سنائی دینے لگی، جیسے وقت بھی اس کے ساتھ مل کر کسی طویل انتظار کے اختتام کا اعلان کر رہا ہو. جاسم اپنے کمرے میں اس پوسیدہ کاغذ کو تھامے ہوئے تھا. یہ فجر کا وقت تھا. وہ پوری رات سو نہ سکا. تاریخی ایسی تھی کہ اس کا دل تڑپ گیا. آج کے دن اس کا نکاح ہوا تھا. آج وہی تاریخ تھی جس نے اس کی زندگی بدل دی تھی. اسی دن اس کا نکاح ہوا تھا اور پھر اس کی منکوحہ کھو گئی تھی. آج تک وہ اس کے انتظار میں تھا. اس کے پاس اپنی منکوحہ کی ایک ہی نشانی تھی. وہ یادوں کا خزانہ میں کھو گیا تھا. وہ گرمیوں کی دوپہر تھی. گاؤں کی کچی گلی میں دھوپ اور مٹی کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی. 8 سالہ نشو اپنی چھوٹی سی سائیکل دوڑا رہی تھی. ہنستی ہوئی بے فکری سے کھل رہی تھی. دیکھو جازم، لالا، میں ہاتھ چھوڑ کے چلا سکتی ہوں. 15 سالہ جازم درخت کے سائے میں کھڑا ہنسا. پاگل ہو گیا، گر جاؤ گے. مگر نشو نے واقعی دونوں ہاتھ چھوڑ دیے. سائیکل ڈگمگائی. جازم کا دل اچھلا. نشو. وہ دوڑ کر آگے بڑھا، مگر تب تک دیر ہو چکی تھی. سائیکل ایک پتھر سے ٹکرائی اور زمین پر گر گئی. مٹی اڑی اور نشو کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر وہ چیخی نہیں. جازم گھبرا کر اس کے پاس پہنچا. چوٹ تو نہیں لگی؟ پاگل لڑکی. وہ اسے اٹھانے کے لیے جھکا. اسی لمحے اس کی نظر ایک بڑے گہرے مگر خوبصورت پیدائشی نشان پر پڑی جو اس کی کمر کے بائیں حصے پر واضح تھا. وہ چونک گیا. یہ تو تتلی جیسا لگ رہا ہے، اس نے انجانے میں کہا. نشو نے آنسوؤں کے بیچ ناک سکیڑ کر جواب دیا. امی کہتی ہے میرا خوش نصیب نشان ہے. جاسم نے نظریں ہٹا لی. دل میں ایک عجیب سا احساس جگا. آئندہ ہاتھ چھوڑ کر سائیکل چلائی تو میں خود گرا دوں گا تمہیں. نشو ہنستی. ایسا نہیں ہو سکتا لالا، آپ مجھے ہمیشہ تھام لیتے ہیں. منظر غائب ہوا. وہ مری مری قدموں سے اٹھا. آفس کے لیے روانہ ہو گیا. آفس کی شام ہمیشہ کی طرح مصروف تھی. جاسم تیزی سے مڑ کر اندر داخل ہوا ہی تھا کہ سامنے سے آتی ایک لڑکی اس سے ٹکرا گئی.
فائلیں زمین پر بکھر گئی اور وہ گرنے ہی والی تھی کہ جازم نے فوراً آگے بڑھ کر اسے تھام لیا۔ اس کے ہاتھ اس کی بازوؤں پر مضبوطی سے جم گئے۔ وہ چونکا۔ میرا میرا کا چہرہ سرخ ہو گیا، آنکھیں بوجھل اور سانسیں گرم تھی۔ جازم نے پیشانی پر ہاتھ رکھا۔ تمہیں تو سخت بخار ہے؟ میرا نے بمشکل سر اڑایا۔ میں ٹھیک ہوں، بس تھوڑی کمزوری ہے۔ وہ لڑکھڑا گئی۔ جازم کا لہجہ سخت ہو گیا۔ چلو میں چھوڑ دیتا ہوں تمہیں، اس سے فکر مندی سے کہا۔ نہیں۔ وہ احتجاج کرنا چاہتی تھی مگر آواز صاف نہ دے سکی۔ آخرکار وہ خاموشی سے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ راستے پر وہ آنکھیں بند کیے بیٹھی رہی، ہلکی کپ کپی اس کے وجود میں دوڑ رہی تھی۔ گھر کے سامنے گاڑی رکی۔ آرام کرو، ڈاکٹر کو دکھانا ہوگا نا۔ لرہا نے ہلکا سا سر ہلایا اور بمشکل دروازہ کھول کر اندر چلے گئی۔ جازم کچھ لمحے سے جاتے دیکھتا رہا، پھر گاڑی موڑنے لگا کہ نظر فرنٹ سیٹ پر پڑی۔ وہی پرس جو میرا کے ہاتھ میں تھا۔ اس نے گہری سانس لی۔ لاپرواہ لڑکی اپنا پرس بھول گئی ہے۔ وہ واپس گاڑی سے اترا اور تیزی سے دروازے کی طرف بڑھا۔ دروازہ مکمل بند نہیں تھا، اندر سے مدھم آوازیں آ رہی تھی۔ جازم رک گیا۔ میرا جیسے ہی اندر داخل ہوئی تو ڈرائنگ روم میں سیٹ کریم بیٹھا تھا، موٹے سونے کی انگوٹھیاں پہنے کرسی پہ پھیلا۔ وجود میرا کو دیکھ کر مسکرایا۔ میرا ششر ہے کہ دروازے کے قریب کھڑی رہ گئی، پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ چہرہ زرد تھا اور جسم بخار سے جل رہا تھا۔ تم یہاں کیسے؟ اس کی آواز کمزور تھی۔ سیٹ کریم مسکرایا۔ میں کہاں جاؤں؟ تم میری ملکیت ہو، جہاں تم وہاں میں۔ میرا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں کسی کی ملکیت نہیں ہوں، قرض معاف اپنی مرضی سے کیا ہے، مجھے کبھی نہیں خرید سکتے تو۔ وہ آگے بڑھا، اس کا ہاتھ میرا کے بازو پر جا پڑا۔ میرا نے جھٹکے سے خود کو چھڑانے کی کوشش کی۔ چھوڑو مجھے، مگر بخار نے اس کی جسم سے طاقت کھینچ لی تھی۔ سیٹ کریم کی آواز سرد ہو گئی۔ نشو، بھول گئی ہو تم مجھے کیا؟ میرا چونکی۔ میرا نام برا ہے، وہ چیخی، مگر آواز لڑس گئی۔ میں نشو نہیں ہوں، یہی میری پہچان ہے۔ سیٹ کریم کا چہرہ سخت ہو گیا۔ میرا کا ہاتھ اس کی گرفت میں تھا۔ نام بدلنے سے حقیقت نہیں بدلتی۔ اسے کھینچنے لگا۔ میرا نے پوری قوت سے مزاحمت کی مگر ہاتھ کانپ رہے تھے۔ وہ لڑکھڑائی، دیوار سے ٹکرائی۔ میں آپ کی کچھ نہیں لگتی، اسے روتے ہوئے کہا۔ سیٹ کریم نے غصے میں اسے زور سے دھکا دیا۔ وہ میز کے کنارے سے جا ٹکرائی۔ اس کے بازو پر خراش آ گئی اور سر زور سے ٹکرایا۔ تم میری ہو اور رہو گی۔ میرا کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا سا چھانے لگا۔ بخار، خوف اور کمزوری نے اسے بے بس کر دیا تھا۔ وہ آخری بار خود کو چھڑانے کی کوشش میں پیچھے ہٹی مگر قدم ساتھ نہ دے سکے۔ اس کا جسم ڈگمگایا اور وہ فرش پر گر گئی اور بے ہوش ہو گئی۔ سیٹ کریم اس پر جھکا ہی تھا کہ اسی لمحے دروازہ پوری شدت سے کھلا۔ میرا جازم چلاتے ہوئے اندر داخل ہوا۔ اس کی نظر سب سے پہلے فرش پر گری، میرا پر پڑی، پھر سیٹ کریم پر۔ آنکھوں میں ایسا غضب تھا کہ وہ در و دیوار لرز جائے۔ ہاتھ لگایا تم نے اسے؟ وہ آگے بڑھا اور ایک زوردار گھونسا اسے پڑا۔ سیٹ کریم سنبھلنے کی کوشش کرنے لگا۔ یہ میرا ذاتی معاملہ ہے۔ جازم نے ایک لمحہ بھی ضائع نہ کیا، موبائل نکالا۔ انسپکٹر رفیق، فوراً ایڈریس نوٹ کرے، اغوا حملے کی کوشش ہے۔ سیٹ کریم کا رنگ اڑ گیا۔ تمہیں اندازہ نہیں ہے تم کس سے؟ جازم نے اس کی بات کاٹی اور اس پر تھپڑ اور مکوں کی بارش کر دی۔ مجھے اچھی طرح اندازہ ہے۔ چند ہی منٹوں میں پولیس پہنچ گئی۔ سیٹ کریم کو حراست میں لے لیا گیا۔ وہ جاتے جاتے چیخا، وہ میری ہے، تم نہیں بچا سکو گے اسے میرے قہر سے۔ جازم نے اس کی طرف دیکھا بھی نہیں۔ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھ چکا تھا۔ میرا آنکھیں کھولو۔ اس نے آہستگی سے اسے بازوں میں اٹھایا۔ اس کا جسم تپ رہا تھا۔ اسے سہارا دے کر صوفے تک لایا۔ اس کے بال چہرے پر بکھرے تھے۔ جازم نے انہیں اٹھایا۔ اسی دوران اس کی نظر اس کی کمر کے بائیں حصے پر پڑی۔ دوپٹے کا پلو سرک گیا تھا۔ وہ ساکت ہو گیا۔ وہاں وہی نشان تھا، تتلی کی مانند پھیلا ہوا، بہت واضح تھا۔ وقت جیسے رک سا گیا، سانس تھم گئی۔ یہ اس کی انگلیاں کھام گئے۔ یادوں کا دروازہ پوری شدت سے کھلا۔ کچی گلی، گرمیوں کی دوپہر، وہ تتلی جیسا نشان اور نشو کی آواز، اب تھام لینا مجھے۔ اور وہ نشان بالکل وہی۔ جازم کی آنکھوں میں حیرت، یقین اور جذبات کی طوفانی لہر ایک ساتھ اڑی۔ نشو، لفظ اس کے ہونٹوں سے سرگوشی بن کر نکلا۔ لرہا بے ہوش تھی مگر اس کی سانسیں چل رہی تھی۔ جازم نے جھٹکے سے اسے مضبوطی سے اپنے سینے سے لگا لیا۔ تم ہی ہو، دل نے گواہی دی۔ تلاش ختم ہوئی۔ وہی یاد، وہی نشان، میرا ہی نشو تھی۔ اور نشو اس کی منگوہا جس کا نکاح نامہ پھاڑ دیا گیا تھا، مگر یہ رشتہ دل سے نہیں مٹا تھا۔ جازم کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ میں نے کہا تھا نا، ایسے نشان نہیں مٹتے۔ اس نے آہستہ سے سر جھکا کر اس کے ماتھے کو چھوا۔ اب یہ صرف اتفاق نہیں، یہ برسوں کی تلاش کا اختتام ہے۔ دروازے کے باہر پولیس کی گاڑی کی آواز
دور ہوتی گئی۔ کمرے سے میں صرف 2 سانسوں کی آواز باقی رہ گئی، ایک بے ہوش اور ایک جو برسوں بعد زندہ ہوا تھا۔ چہرے پر بے یقینی کی کیفیت تھی، وہ گویا پھر سے جی اٹھا تھا۔ کمرے میں ہلکی سی مدھم روشنی پھیل رہی تھی، پردوں کے بیچ سے دھوپ کی نرم لکیر اندر آ رہی تھی۔ میرا کی پلکیں بوجھل تھی، سر بھاری تھا، جسم کپ کپا رہا تھا۔ آہستہ آہستہ اس نے آنکھیں کھولی۔ چند دھندلے چہرے جو اس کے گرد جھکے ہوئے تھے وہ ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھے۔ نہیں، سانس تیز ہو گئی، آنکھوں میں خوف تیرنے لگا۔ سیٹ کریم، وہ مجھے باتیں کا، دادی مجھے بچا لے۔ وہ فوراً سامنے کھڑی جاسم کی دادی کے گلے لگی، دونوں بازو ان کے گرد لپیٹ دیے۔ دادی نے اسے مضبوطی سے تھاما۔ چپ رہو بیٹی، کوئی کچھ نہیں کرے گا تمہیں۔ میرا کے آنسو بے قابو تھے، وہ کہہ رہا تھا میں اس کی ملکیت ہوں، وہ مجھے نہیں چھوڑے گا۔ اسی لمحے اس کے کندھے پر ایک مضبوط مگر نرم ہاتھ رکھا گیا، وہ چونکی، دل سے تیزی سے دھڑکا۔ اس نے آہستہ سے سر موڑا۔ جاسم، آپ۔ وہی سنجیدہ آنکھیں، وہی خاموش مگر طاقتور موجودگی جو میرا کے دل کو تھام دیتی تھی۔ کیسی ہو؟ اس کی آواز گہری مگر پرسکون تھی۔ میرا نے فوراً اپنا ہاتھ کھینچ لیا۔ آپ قریب کیوں آ رہے ہیں؟ کمرے میں کھڑے افراد ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ جاسم کے چہرے پر لمحہ بھر کے لیے مسکراہٹ ابھری۔ میں تم پر پورا حق رکھتا ہوں۔ الفاظ صاف اور واضح تھے۔ میرا کے چہرے پر غصہ اور الجھن ابھری۔ یہ حق میرے شوہر کا ہے۔ کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ میں ابھی تک ان کی نگاہ میں اور ان کی تلاش میں بھی۔ اس کی آواز رون گئی۔ جاسم کی آنکھوں میں عجیب سی چمک آئی۔ وہ 2 قدم آگے بڑھا۔ میرا نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی مگر کمزوری نے ساتھ نہ دیا۔ جاسم نے نرمی سے اس کے کندھوں کو تھام لیا۔ آپ کی تلاش ختم ہے محترمہ۔ اس کی آواز میں یقین تھا، دل میں سکون چھانے لگا۔ اب کوئی آپ کو تھم نہیں کرے گا۔ جاسم نے اس کی زلفیں کان کے پیچھے کی۔ میرا کی آنکھوں میں آنسو لرزنے لگے۔ جاسم نے آہستگی سے اس کے کان میں سرگوشی کی۔ تم ہی تو ہو، نشو بھی اور میرا بھی۔ میرا شوق میں آ گئی، خود کو چھڑانے کی کوشش میں پیچھے ہٹی۔ میں نے نام بدلا تھا کیونکہ مجھے اپنی جان بچانی تھی، پر آپ کو کیسے معلوم؟ جاسم کی گرفت مضبوط ہوئی۔ ہاں، دشمن سے جان چھڑانے کے لیے تم نے نام بدلا۔ اس کی آواز بھاری ہو گئی، مگر قسمت سے نہیں بچ سکی۔ اسے دیکھ کر ہاتھ بڑھا کر اس کے آنسو صاف کیے۔ میرا کی آنکھوں میں سوال تھے۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ جاسم نے ایک لمحہ اس کی آنکھوں میں دیکھا، کمر کی بائیں طرف تتلی جیسا نشان۔ میرا کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، سانس جیسے رکی۔ وہ نشان جو میں نے تمہاری کمر پر دیکھا تھا، وہ کل میں نے بھی دیکھ لیا تھا۔ میرا کی آنکھوں میں یاد کی ہلکی سی جھلک ابھری۔ جاسم کی آواز نرم ہو گئی۔ تم ہی ہو نشو۔ آنسو میرا کی آنکھوں سے بہنے لگے۔ وہ نکاح تو اسے فوراً سے اس کی بات کاٹی۔ کل دم ہوا تھا، جانتا ہوں۔ جاسم نے اس کی بات مکمل کی۔ کاغذ پھاڑا گیا مگر دل نہیں۔ جاسم نے آہستہ سے اپنے قریب کیا۔ میں نے ساری زندگی تمہیں ڈھونڈا ہے۔ اس کی پہچانی اس کے قریب چکی، ہر گلی، ہر کوچہ، ہر شہر، ہر جگہ۔ میرا کی آواز ٹوٹ رہی تھی، میں اکیلی تھی۔ مجھے لگا سب ختم ہو گیا۔ جاسم نے اس کے آنسو صاف کیا۔ اب صرف تمہارا خوف ختم ہوا ہے، زندگی تو اب شروع ہوگی میرے ہمراہ۔ جاسم نے اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھر کر ماتھے پر بوسا دیا اور آہستگی سے اپنے سینے سے لگا لیا۔ میرا پہلے ساکت رہی، پھر جیسے برسوں کی تھکن اس پر غالب آ گئی۔ اس کے ہاتھ خود بخود جاسم کی شرٹ کو تھامنے لگے۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے، میں ہوں نا؟ جاسم کی آواز میں عجب سا سکون اور تسلی تھی۔ اب کوئی سیٹ کریم، کوئی دشمن تو میں چھو بھی نہیں سکے گا۔ میرا نے آنکھیں بند کر لی۔ اس کے دل کی دھڑکن جاسم کے سینے سے ٹکرا رہی تھی، اور بھرسوں کا فاصلہ جو ابھی ابھی ختم ہوا تھا۔ میرا نے ہلکی سے مزاحمت کی، مگر میں نے تو سمجھا تھا میرا شوہر کہیں کھو گیا، شاید زندہ بھی نہ ہو۔ جاسم نے اس کی تھوڑی اٹھائی۔ وہ زندہ تھا، ہر لمحہ تمہاری یاد کے سہارے جیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نمی تھی اور تمہاری امانت کی حفاظت کر رہا تھا۔ اس نے اپنے دل پر اشارہ کیا۔ میرا کی ہچکی بند ہوئی۔ آپ جاسم؟ پہلی بار اس نے اس کا نام پورے ایمان سے لیا۔ جاسم کے روح پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ قبول ہے، وہی لفظ جو برسوں پہلے اس نے کہا تھا۔ مینا کی آنکھوں میں حیرت تھی۔ کیا تب بھی قبول تھا؟ آج بھی قبول ہے۔ وہ آہستہ سے اپنی باہوں میں تھامنے لگا۔ فرق صرف یہ ہے، تب تم بچی تھی، آج تم میری ہمسفر بن سکتی ہو، اپنی مرضی سے۔ مینا کی پلکوں پر نمی چمکی۔ اور اگر میں انکار کر دوں تو؟ جاسم کی آنکھوں میں شرارت کی ہلکی سی جھلک ہو گئی۔ تمہیں دوبارہ تلاش کروں گا۔ میرا ہنستی، آنسو کے پیچھے کمزور سی ہنسی اٹھی۔ پہلی بار خوف کے بغیر وہ مسکرائی تھی۔
जासिम ने उसे दोबारा अपने करीब कर लिया। अब तुम कहीं नहीं जाओगी निशु। फिर आहिस्ता से उसे दुरुस्त किया। मेरा वो उसके सीने से लगी। कमरे के बाहर जमीन जिंदगी अपनी रफ्तार से चल रही थी, मगर इस कमरे के अंदर एक पुराना निकाहनामा जिसका एक फटा हुआ टुकड़ा जाजिम के दिल में था, एक तितली जैसा निशान और दो दिल आखिरकार एक दूसरे तक पहुंच गए। सारे घर वाले गांव रवाना हो गए थे। हवेली आज रोशनियों से जगमगा रही थी। दरवाजे पर रंगीन कमकमे सहन में फूलों की खूबसूरत सजावट की जा चुकी थी। दादी अपनी ऊंची कुर्सी पर बैठी सबको हदायत दे रही थी। आज ये निकाह सबके सामने होगा। उनकी आवाज में फैसला था। राह एक तरफ सुर्ख जोड़े में बैठी बहुत प्यारी लग रही थी। सर झुका हुआ, दिल की धड़कन तेज, लेकिन दिल पुरसुकून था। उसके बराबर में जासिम सफेद शलवार कमीज में गैर मामूली खुश लग रहा था। उसकी नजरें बार बार मिरहा की तरफ उठ जाती, फिर झुक जाती और मुस्कुराहट चेहरे पर बिखर जाती। मौलवी साहब ने खुतबा शुरू किया। हवा में खुशियों का शादियाने बज रहे थे। सुबह जब वो कुलूब कबूल का वक्त आया तो सब सांस रोक कर बैठ गए। मौलवी साहब ने जासिम की तरफ देखा। जासिम शाहनवाज, क्या आपको निशु मुराद से निकाह कबूल है? जासिम की आवाज मजबूत थी। कबूल है। सहन में दबे दबे अल्फाज में खुशी की सरगोशी फैल गई। अब सबकी नजरें मिराह पर थी। मिराह का गला खुश्क होने लगा। मौलवी साहब ने मिराह से इजाजत दी। निशु बिनते मुराद, क्या आपको जासिम शाहनवाज से निकाह कबूल है? खामोशी का एक लम्हा ठहर गया। मिराह ने सर उठाया। जासिम की आंखों में देखा वो आंखें जिसने बरसों से तलाश किया था और आज और कल उसे दुश्मन के हाथों बचाया, उसे अपनाया, उसके लिए अपने दिल का एक खाना खाली रखा। वो मुस्कुराई। उसके लब हिले। कबूल है। दूसरी बार उसके आंसू गालों पर बह निकले। कबूल है। और तीसरी बार हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसने कबूल है कहा था। हवेली मुबारकबाद की आवाज से गूंज उठी। दादी ने हाथ उठाकर दुआ दी। अल्लाह तुम दोनों को हमेशा सलामत रखे। और जासिम ने पहली बार उसे गहरी नजरों से मुस्कुराते देखा। रात गहरी हो चुकी थी। कमरे में नर्म रोशनी थी। गुलाब की हल्की सी खुशबू फैली हुई थी। मेरा दरवाजे के करीब खड़ी थी। दिल की धड़कन अब भी तेज थी। जासिम आहिस्तगी से अंदर आया, दरवाजा बंद किया और चंद में दोनों खामोश रहे। तो मोहतरमा, जासिम की आवाज में हल्की सी शरारत थी। अब तो बाज़ाब्ता इजाजत है करीब आने की? मेरा ने नजरें झुका दी। उसकी पलकें लड़ने लगी। जासिम ने आहिस्तगी से कदम बढ़ाए। वो उसके सामने आकर रुका। मेरा का सांस तेज हो गया। जासिम ने बहुत नरमी से उसका हाथ थामा। आज सब कुछ तुम्हारी रजा से है। मेरा की आंखों में नमी चमकी। मैं बहुत भागी हूँ, आहिस्ता से बोली। आज पहली बार रुकना चाहती हूँ। ये सुनकर जासिम ने उसे आहिस्तगी से अपने करीब कर लिया। जासिम ने धीरे धीरे उसे अपने बाहों के हिसार में लिया। बरसों की जुदाई के बाद सुकून मिला था। बिना ने सर उसके सीने पर रख दिया। आपने वाकई शादी नहीं की? जासिम आजा। लो जी, हो गई इंक्वायरी शुरू, वो भी बीवियों वाली। लेकिन मैं भी जिद्दी हूँ और तुम्हारी तो हर चीज कबूल है, पता है। मीरा ने पहली बार बात छेड़ते हुए कहा। जाजिम उसके माथे पर हल्का सा बुसा दिया। ये तितली वाला निशाना मेरा फखर है। मेरा हाथ शर्मा गई। आपने पहचान लिया था? बिल्कुल, क्योंकि मैंने कभी बुलाया ही नहीं था। वो शिद्दत से उसकी बाहों में समा गई। जासिम ने भी आहिस्ता से उसे अपनी बाजुओं में भर लिया। वो उसकी हमराही में अब सारी जिंदगी गुजारना चाहती थी। वो दोनों अभी एक दूसरे में गुम हुए थे कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। सफा की शोख आवाज आई। दरवाजा खोलो ना, दादी ने दूध भेजा है। मेरा घबरा कर जासिम से अलग हुई। जासिम ने माथे पर हाथ मारा। ये लो पीला। मेरा हंसी रोक न सकी। जासिम ने दरवाजा खोला तो सबके चेहरे पर शरारत से भरे हुए थे। दादी ने मुस्कुरा कर उसे देखा। ज्यादा सताना मत बहू को। कमरे में एक बार फिर कह के गूंज उठे। दरवाजा बंद हुआ। मिरहा ने जासिम की तरफ देखा। आपकी घर वाली बहुत मजा है। जासिम ने आग दबाई। अब तुम भी इन्हीं में शामिल हो। वो हंसते हुए उसके गले लग गई। और उस रात हवेली में सिर्फ एक निकाह नहीं हुआ था, बल्कि एक अधूरी कहानी मुकम्मल हुई थी। एक बचपन का कबूल है रजा और मोहब्बत के साथ दोबारा कहा गया था, और दो दिल मुकम्मल हो गए थे।